السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی ویڈیو میں ہم صبح شام کے اذکار بیان کریں گے. گانے سننے کی بجائے میرا دل یہ پکارے آجا، یہ بہت دھوم دھام سے سن رہے ہیں، اس کی بجائے آپ اذکار کیا کریں. پیغام ہے کہ آپ اس کے پیچھے بھاگنے کی بجائے صبح شام کے اذکار یاد کریں. صبح شام کو اذکار پڑھیں، آپ کو زندگی میں سکون ملے. تو آپ کی متوجہ آخرت کی طرف ہونی چاہیے، ان بےہودہ گانوں اور ڈانس کی طرف نہیں ہونی چاہیے. صبح سب سے پہلے فجر کی نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھیں، پھر تینوں سورتیں سورہ فلق، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھیں، اور اس کے بعد 10 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر یہ پڑھیں، پھر 100 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدہ یہ پڑھیں، اس کے بعد بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم اس کو 3 مرتبہ پڑھیں، اس کے بعد 3 مرتبہ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق اس کو پڑھیں 3 مرتبہ، اس کے بعد رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا اس کو 3 مرتبہ پڑھیں، اس کے بعد حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم اس کو 7 مرتبہ پڑھیں، اس کے بعد اللهم اعفنی فی بدنی، اللهم اعفنی فی سمعی، اللهم اعفنی في بصري، لا إله إلا أنت، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت، اسكو 3 مرتبہ پڑھیں، اس کے بعد سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وامتداد قدماته، اسكو 3 مرتبہ پڑھیں، اس کے بعد اصبحنا على فطرة الاسلام وعلى قلمة الاخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة ابينا ابراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اس کو 1 مرتبہ پڑھیں، اور شام کو جب ہم یہ دعا پڑھیں گے تو اصبحنا کی جگہ امسینا کہیں گے، اس کے بعد اصبحنا واصبح الملك لله والحمد لله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي اسالك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده واعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي اعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ربي اعوذ بك من عذاب النار وعذاب في القبر اس کو 1 مرتبہ پڑھیں، اس کے بعد اللهم اني اثبت اشهدك واشهد عملت عرشك وملائكتك وجميع خلقك بانك انت الله لا اله الا انت وحدك لا شريك لك وان محمدا عبدك ورسولك یہ پڑھیں، اس کو 4 مرتبہ پڑھیں، اس کے بعد اللهم علم الغيب والشهادات فطر السماوات من عند رب كل شيء ومالكه اشهد ان لا اله الا انت اعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركي وان اقترف على نفسي سوءا واجبره الى مسلم اس کو 1 مرتبہ پڑھیں، اس کے بعد اللهم انت
ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فاغفر لي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اسکو ایک مرتبہ پڑھیں, اس کے بعد دس مرتبہ اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد, اس کے بعد سو مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, یا سو مرتبہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اگر یہ نہیں پڑھ سکتے تو یہی پڑھ لیں, استغفر اللہ واتوب الیہ استغفر اللہ واتوب الیہ. پلیز گندے گانوں کو چھوڑ کر, ڈانس کو چھوڑ کر آپ دعاؤں کو یاد کرنے کا اہتمام کریں, نماز پڑھیں, قرآن پڑھیں, آپ کی زندگیوں میں سکون آئے گا, حلال رزق کمائیں. یہ گانے تو گا کر اگر ہم ویڈیو بھی بنائیں تو یہ حرام ہو جائے گا, تو آپ پلیز حلال کمائیں. جزاک اللہ خیر.